وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا اس آیت کا ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤ اور والدین کے ساتھ احسان کرو اور قریبی رشتہ داروں سے بھی اور یتیموں سے بھی اور مسکین لوگوں سے بھی اور رشتہ دار ہمسایوں سے بھی اور غیر رشتہ دار ہمسایوں سے بھی اور اپنے ہم جلیسوں سے بھی اور مسافروں سے بھی اور ان سے بھی جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے یقیناً اللہ تعالیٰ اس کو پسند نہیں کرتا جو متکبر اور شیخی بگاڑنے والا ہے گزشتہ خطبے میں گھروں میں سلام کرنے اور سلامتی کا پیغام پہنچانے کے حوالے سے بات ہوئی تھی جس سے گھروں میں سلامتی کی فضا اللہ تعالیٰ کا سلامتی کا پیغام پہنچانے سے قائم ہوتی ہے ان سلامتی کے تحفوں سے سلامتی کے سوتے پھوٹیں گے یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے تو سلامتی کا پیغام پہنچانے والے خود اپنے لیے بھی دارالسلام کے دروازے کھول رہے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضلوں سے اپنے گھر والوں کے لیے بھی یہ دروازے کھلوا رہے ہوتے ہیں جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ اسلام کا یہ سلامتی کا پیغام معاشی اور بین الاقوامی سلامتیوں کا پیغام ہے گزشتہ خطبے میں جیسا کہ میں نے کہا اپنے گھروں میں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں کے گھروں میں اس خوبصورت پیغام کو پہنچانے کی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں تلقین فرمائی تھی فرمائی ہے اس کا ذکر کیا تھا جس سے
صلح اور سلامتی کی فضا قائم کرنے اور دوسروں کو ہر قسم کے ظلموں سے محفوظ رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا تھا. تو آج بھی میں جو آیت تلاوت کی ہے سورہ نساء کی آیت 37 ہے, اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے وہ براہ راست نہیں لیکن احسان کے رنگ میں جن باتوں کا ذکر فرمایا کہ یہ کرو, ان سے سلامتی کا پیغام دنیا کو پہنچتا ہے اور ہر اس طبقے کو پہنچتا ہے جس کا اس آیت میں ذکر کیا گیا ہے. اور اگر اس پر عمل کرے ایک انسان, ایک مسلمان, ایک مومن, تو معاشرے میں سلامتی کی فضا قائم ہونا یقینی امر ہے. اس ایک آیت میں محبت, صلح اور سلامتی کا معاشرہ قائم کرنے کے لیے جو ہدایات بیان کی گئی ہیں وہ 11 ہدایات ہیں, جن پر عمل کر کے ایک خوبصورت معاشرہ جنم لے سکتا ہے جو سلامتی کی خوشبو سے معطر معاشرہ ہوگا. اس میں پہلی بات جو بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حق ادا کرو, وہ بات اللہ تعالیٰ کے حق سے تعلق رکھتی ہے کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس کا کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. فرمایا وعبد اللہ ولا تشرکوا بہ شیئا. ایک مسلمان تبھی مسلمان کہلا سکتا ہے جب اسلام کے اس بنیادی مقصد کو سمجھنے والا ہو جس کے لیے انسان کو پیدا کیا گیا ہے, کیونکہ اس مقصد کو حاصل کیے بغیر اسلام کی حقیقی روح پیدا نہیں ہو سکتی, خدا تعالیٰ کی صفات کا ادراک نہیں ہو سکتا. اور ایک انسان جو ہے, ایک مومن جو ہے, صفت السلام سے آشنا نہ ہونے کی وجہ سے اس کی برکات سے فیض یاب نہیں ہو سکتا. بس اس بنیادی چیز کو ہر مسلمان مومن کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے تاکہ سلامتی کی حقیقت کو سمجھتے ہوئے اس سے خود بھی فیض یاب ہو سکے اور اپنے ماحول کو بھی اس سے فیض پہنچا سکے. جب اس حقیقت کو سمجھ لو, جب اس مقصد کو اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بنا لو, تو فرمایا پھر حقوق العباد کی کوشش کرو, اس کے قیام کی کوشش کرو جس کی اس آیت میں تفصیل بیان کی گئی ہے کہ یہ نیک سلوک جو تم ایک دوسرے سے کرو گے معاشرے کی سلامتی کی ضمانت بن جائے گا. پھر آخر میں جس بات کی طرف متوجہ کیا گیا ہے اس کا تعلق اللہ تعالیٰ کے حقوق سے بھی ہے اور بندوں کے حقوق سے بھی ہے. اب ایک ایک کر کے میں ان حکموں کو لیتا ہوں جو معاشرے کے ہر طبقے میں صلح, سلامتی اور پیار کی فضا پیدا کرنے اور قائم کرنے کی ضمانت دیتے ہیں. پہلی بات یہ ہے, حکم دیا گیا کہ وبالوالدین احسانا, یعنی والدین کے ساتھ اس نے سلوک اور احسان کا معاملہ کرو. اس بات کی طرف توجہ دلا دی کہ خدا تعالیٰ کے بعد والدین کے لیے تمہیں ہر شر سے محفوظ رکھنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے, کیونکہ انہوں نے بھی تمہیں بچپن میں ہر شر سے محفوظ رکھنے کی کوشش کی. تمہارے والدین ہی ہیں جو تمہاری صحت و سلامتی کے لیے تکلیفیں اٹھاتے رہے. بس آج بڑے ہو کر تمہارا فرض بنتا ہے کہ ان کے حقوق ادا کرو. ایک جگہ فرمایا اگر ان پر بڑھاپا آ جائے تو انہیں اف تک نہ کہو, ان کی باتیں مانو,
ایک جگہ فرمایا کہ یہ دعا کرو کہ رب ارحم ہوا کمار ابا یعنی صغیرہ. بس یہ دعا بھی اس لیے ہے کہ تمہارے جذبات تمہارے خیالات ان کے لیے رحم کے رہیں. اور پھر یہ دو طرفہ دعائیں ایک دوسرے پر سلامتی برسانے والی ہوں. ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے والدین سے احسان کا سلوک کرنے کی تلقین فرمائی اور شکر گزار بندہ بننے کے ذکر کا بیان فرمایا. فرماتا ہے وَوَسَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ احسانا حملت ہو امہ کرہ وضاحت ہو کرہ کرہ و حمل ہو و فصال ہو سلاسون شاہراہ حتیٰ اذا بلغ اشدہ ہو و بلغ اربعین سنتن قال رب اودینی ان اشکر نعمت اکلتی انمت علیہ و علی والدیہ و ان عامل صالحا ترضاہ و اصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک و انی من المسلمین. اور ہم نے انسان کو تاکید دی نصیحت کی کہ اپنے والدین سے احسان کرے. اسے اس کی ماں نے تکلیف کے ساتھ اٹھائے رکھا اور تکلیف ہی کے ساتھ اسے جنم دیا اور اس کی حمل اور دودھ چڑھانے کا زمانہ 30 مہینے ہے یہاں تک کہ جب وہ اپنی پختگی کی عمر کو پہنچا اور 40 سال کا ہو گیا تو اس نے کہا اے میرے رب مجھے توفیق عطا کر کہ میں تیری اس نعمت کا شکر ادا کر سکوں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کی اور ایسے نیک اعمال بجا لاؤں جن سے تو راضی ہو اور میرے لیے میری ذریت کی بھی اصلاح کر دے. یقیناً میں تیری ہی طرف رجوع کرتا ہوں اور بلا شبہ میں فرما برداروں میں سے ہوں. یعنی حقیقی فرما بردار میں تبھی بن سکتا ہوں, حقیقی اسلام میرے اندر تبھی داخل ہو سکتا ہے, سلامتی پھیلانے والا میں تبھی کہلا سکتا ہوں جب ان حکموں پر عمل کرتے ہوئے, جس میں سے ایک حکم یہ ہے کہ والدین کے ساتھ احسان کا سلوک کرو, ان کے احسانوں کو یاد کر کے ان سے احسان کا سلوک کرو, ان نعمتوں کا شکر گزار بنو جو یہ دعا کرتا ہے انسان کہ اے اللہ تجھے مجھے ان نعمتوں کا شکر گزار بنا جو مجھ پر اللہ تعالیٰ نے کی ہیں, جو تو نے مجھ پر کی ہیں, میرے والدین پر کی ہیں کہ ان کی اولاد سلامتی پھیلانے والی اور نیک اعمال کرنے والی ہے اور پھر آئندہ نسل کی سلامتی اور نیکیوں پر قائم رہنے کی بھی دعا اے خدا میں مانگتا ہوں تجھ سے. یہاں والدین کو بھی یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہاں ایسے والدین کا ذکر ہے جن کی اولاد نیکیوں میں بڑھنے والی اور نیک اعمال کرنے والی ہے. بس والدین کو اللہ تعالیٰ کا فضل مانگتے ہوئے اس کے لیے اس کے حضور جھکتے ہوئے اولاد کی ایسی تربیت کرنی چاہیے جو سلامتیاں بکھیرنے والی ہو, جو فرما بردار ہو, ورنہ وہ ماں بھی تو تھی جس کا کان یا زبان اس کے بیٹے نے اس لیے کاٹ لی تھی کہ اگر مجھے صحیح راستے پر ڈالنے والی ہوتی, مجھے سلامتی اور فساد کا فرق بتانے والی ہوتی تو آج میں ان جرموں کی وجہ سے جو میرے سے سردرد ہوتے رہے پھانسی کے تختے پر چڑھنے کے بجائے تیرے لیے رحم اور فضل کی دعا مانگ رہا ہوتا, ہر شر سے محفوظ رہنے کی دعا مانگ رہا ہوتا. بس والدین کو بھی اپنی ذمہ داری کو سمجھنا چاہیے. اس آیت میں دونوں کو توجہ دلائی ہے, پہلے اولاد بن کر والدین کے حقوق کی ادائیگی اور ان کے لیے دعا, پھر ماں باپ بن کر اولاد کی اصلاح اور نیکیوں پر قائم رہنے کے لیے دعا. تو یہ دعائیں ہیں جو ایک سچے عابد کو اپنے بڑوں کے بھی اور اپنے بچوں کے بھی حقوق ادا کرتے ہوئے اسے سلامتی پھیلانے والا بنائیں گی. پھر یہی بات نہیں ختم ہو جاتی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم اپنے قریبی رشتہ داروں کا بھی خیال رکھو, ان سے بھی احسان کا سلوک کرو. یہ حسن سلوک ہے جس سے تمہارے معاشرے میں
صلح اور سلامتی کا قیام ہوگا. قریبی رشتہ داروں میں تمام رحمی رشتہ دار ہیں, تمہارے والد کی طرف سے بھی اور تمہاری والدہ کی طرف سے بھی. پھر بیوی کے رحمی رشتہ دار ہیں, پھر خاوند کے رحمی رشتہ دار ہیں. دونوں پر یہ ذمہ داری عائد ہو گئی کہ ایک دوسرے کے رحمی رشتوں کے حقوق ادا کرو, ان کی عزت کرو, ان کا احترام کرو, ان کے لیے نیک جذبات اپنے دل میں پیدا کرو, غرض کہ وہ تمام حقوق جو تم اپنے قریبی رشتہ داروں کے لیے پسند کرتے ہو, ان قریبی رشتہ داروں کے لیے پسند کرتے ہو جن سے تمہارے اچھے تعلقات ہیں, کیونکہ قریبی رشتہ داروں میں بھی تعلقات کی میں کمی بیشی ہوتی ہے. بعض دفعہ قریبی رشتہ داروں میں بھی دراڑیں پڑ جاتی ہیں, اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اپنے قریبی رشتہ داروں سے بھی حسن سلوک کرو, صرف ان سے نہیں جن سے اچھے تعلقات ہیں جنہیں تم پسند کرتے ہو, بلکہ جنہیں تم نہیں بھی پسند کرتے, جن سے مزاج نہیں بھی ملتے, ان سے بھی ان اچھا سلوک کرو. بس یہ حسن سلوک جو ہے ہر قریبی رشتہ دار سے کرنا جو ہے, صرف ان سے نہیں جیسا کہ میں نے کہا جن سے مزاج ملتے ہیں, بلکہ ہر ایک سے. بلکہ حکم یہ ہے کہ نہ صرف اپنے قریبی رشتہ داروں سے, بلکہ مرد کے لیے اپنی بیوی اور عورت کے لیے اپنے خاوند کے قریبی رشتہ داروں سے بھی حسن سلوک کرنے کا حکم ہے. یہ سلوک ہے جو اللہ کی سلامتی کے پیغام کے ساتھ سلامتی پھیلانے والا ہو. کئی جھگڑے گھروں میں اس لیے ہو رہے ہوتے ہیں کہ ایک دوسرے کے رشتہ داروں کی عزت اور احترام نہیں ہوتا. میاں اور بیوی کی سب سے قریبی رشتہ دار اس کے والدین ہیں, تو جہاں اپنے والدین سے احسان کا سلوک کا حکم ہے, وہاں میاں اور بیوی کو ایک دوسرے کے والدین سے بھی حسن سلوک کا حکم ہے. بعض دفعہ خاوند زیادتی کر کے بیوی کے والدین اور قریبیوں کو برا بھلا کہتے ہیں, بعض دفعہ بیویاں زیادتی کر کے خاوندوں کے والدین اور قریبی رشتہ داروں کو برا بھلا کہہ رہی ہوتی ہیں. تو احمدی معاشرے میں جس کو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے سلامتی پھیلاؤ, اس میں یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد کہ ہم نے زمانے کے امام کو مان لیا, اس کے بعد کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اعلیٰ اخلاق پر قائم رہنے کے طریقے بھی سکھا دیے, یہ بھی بتا دیا کہ میرے سے تعلق رکھنا ہے تو اعلیٰ اخلاق کو اپناؤ جن کا اللہ اور اس کا رسول حکم دیتا ہے. ہمیں سوچنا چاہیے کہ اس زمانے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو ماننے کے بعد جبکہ ہمیں مخالفتوں کا سامنا اس لیے ہو رہا ہے کہ تم نے کیوں اس شخص کو مانا جو کہتا ہے کہ مسیح و مہدی میں نبی اللہ ہوں. احمدیت قبول کرنے کے بعد بعض لوگوں کو بڑی تکلیف اپنے رشتہ داروں سے بھی اٹھانی پڑی, اپنوں نے بھی رشتے توڑ دیے, باپوں نے اپنے بچوں پر سختیاں کی اور گھروں سے نکال دیا. اس لیے نکال دیا کہ تم نے احمدیت کیوں قبول کی. تو اس صورتحال میں ایک احمدی کو کس قدر اپنے رشتوں کا پاس کرنا چاہیے, ہر ایک کو یہ سوچنا چاہیے. اس شخص سے منسوب ہونے کے بعد جس کا نام خدا تعالیٰ نے سلامتی کا شہزادہ رکھا ہے, کس قدر سلامتی پھیلانے والا اور رشتوں کو مضبوط کرنے کی کوشش کرنے والا ہمیں ہونا چاہیے. بس ہر احمدی کو یہ احساس اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے کہ اس سلامتی کے شہزادے کے نام
پر بٹا لگانے والے نہ ہوں۔ اگر ہم اپنے رشتوں کو پاس کرنے والے، ان سے احسان کا سلوک کرنے والے، ان کو دعائیں دینے والے اور ان سے دعائیں لینے والے نہ ہوں گے، ان لوگوں سے کس طرح احسان کا سلوک کر سکتے ہیں، ان لوگوں سے کس طرح احسان کا تعلق بڑھا سکتے ہیں، ان لوگوں کا کس طرح خیال رکھ سکتے ہیں جن سے رحمی رشتے بھی نہیں ہیں۔ بعض عہدے داروں کے بارے میں بھی شکایات ہوتی ہیں کہ بیوی بچوں سے اچھا سلوک نہیں ہوتا۔ پہلے ہی میں ذکر کر چکا ہوں، اس ظلم کی اطلاعیں بعض دفعہ اس کثرت سے آتی ہیں کہ طبیعت بے چین ہو جاتی ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کیا انقلاب پیدا کرنے آئے تھے، اور بعض لوگ آپ کی طرف منسوب ہو کر، بلکہ جماعتی خدمات ادا کرنے کے باوجود بڑے پیش پیش ہوتے ہیں بعض خدمات ادا کرنے میں، اس کے باوجود کس کس طرح ظلم اپنے گھر والوں پر روا رکھے ہوئے ہیں۔ اللہ رحم کرے اور ان لوگوں کو عقل دے۔ ایسے لوگ جو حد سے بڑھ جاتے ہیں خلیفہ وقت کے علم میں جو بات آتی ہے، تو پھر انہیں خدمات سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے، پھر شور مچاتے ہیں کہ ہمیں خدمات سے محروم کر دیا۔ تو یہ تو پہلے سوچنا چاہیے کہ ایک عہدے دار کی حیثیت سے ہمیں احکام قرآنی پر کس قدر عمل کرنے والا ہونا چاہیے، سلامتی پھیلانے کے لیے ہمیں کس قدر کوشش کرنی چاہیے۔ پھر ایک حکم ہے اسی میں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یتیموں سے بھی احسان کا سلوک کرو، کیونکہ یہ معاشرے کا کمزور طبقہ ہے۔ پھر فرمایا مسکینوں سے بھی حسن سلوک کرو۔ یہ دونوں طبقے یعنی یتیم اور مسکین معاشرے کے کمزور ترین طبقے ہیں، ان کا کوئی مددگار نہیں ہوتا۔ اگر ان پر ظلم ہو رہا ہے، ان کے خلاف کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہوتا۔ اور پھر بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یہ کمزور طبقہ جو ہے رد عمل کے طور پر پھر فساد کی وجہ بنتا ہے، اور بسا اور پھر فساد کی وجہ اس طرح ہے کہ پہلے چھوٹی چھوٹی باتوں میں برائیوں میں ملوث ہوتا ہے، اپنے حقوق حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، پھر مفاد اٹھانے والے گروہ ان لوگوں کی تلاش میں رہتے ہیں، معاشرے کے خلاف ان کے ذہنوں میں زہر بھرتے ہیں۔ ایسا مایوس طبقہ جو جس کے حقوق رد کیے گئے ہوں، پھر یہ جائز سمجھتا ہے کہ جو کچھ بھی وہ اپنا حق لینے کے لیے کر رہا ہے وہ ٹھیک کر رہا ہے، چاہے وہ جس طرح مرضی جو چاہے مرضی حرکتیں کر رہا ہو۔ اس کو یہ خیال ہوتا ہے کہ اس کے ہمدرد جو ہیں وہی اس کے خیر خواہ ہیں، جو حقیقت میں اس کو معاشرے میں فساد پھیلانے کے لیے استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ غریب ملکوں میں اگر جائزہ لیں تو ایسے یتیم جن کے خاندانوں نے، ان کے عزیزوں نے ان کا خیال نہیں رکھا، یا اس حیثیت میں نہیں کہ خیال رکھ سکیں، خود بھی غربت نے انہیں پیسا ہوا ہے، ایسے محروم بچے پھر تربیت کے فقدان کی وجہ سے، بلکہ مکمل طور پر جہالت میں پڑ جانے کی وجہ سے تعمیری کام نہیں کر سکتے، اور پھر ان لوگوں کے ہاتھ میں چڑھ جاتے ہیں جو ان سے ناجائز کام کرواتے ہیں۔ اسی طرح ایسے لوگ قصیر العیال ہوں، جن کی اولادیں بہت زیادہ ہیں، بچے زیادہ ہوتے ہیں، ان کی پرورش نہیں کر سکتے۔ وہ اپنے بچوں کو، اس میں پاکستان میں نے دیکھا ہے، مدرسوں کے سپرد کر دیتے ہیں۔ بے شمار بچے جو مدرسوں میں ہیں وہ غریبوں کے بچے ہیں، وہاں کو بظاہر ان کی دینی تعلیم ہو رہی ہوتی ہے،
لیکن ایک بڑی تعداد مذہب کے نام پر ہڑتالوں، فسادوں اور بعض دفعہ خود کش حملوں کے لیے تیار ہو رہی ہوتی ہے۔ جہاد کے نام پر، جہاد کے غلط تصور سے ان کی برین واشنگ کی جا رہی ہوتی ہے۔ اگر ایسے بہت سے یتیموں کو، غریب لوگوں کو سنبھالا گیا ہوتا، ان کے معاشی مسائل نہ ہوتے، پڑھنے کے مواقع میسر ہوتے، تو بڑی تعداد اس قسم کے فتنے اور فساد کے کاموں سے بچ جاتی۔ ایک دفعہ میں بھیرے کے علاقے میں گیا، دیہاتوں میں باہر ذرا بھیرے سے نکل کے شکار پہ گئے تھے ہم، تو کچھ لڑکے وہاں آ گئے اور مدرسے کے لڑکے تھے وہ، تو میں نے ان سے باتیں شروع ہو گئیں، پوچھا کیا کچھ پڑھتے ہو، کیا کرتے ہو۔ پڑھائی کی باتیں تو کم بتائیں انہوں نے، یہ بتایا کہ ہم یہاں ہینڈ گرنیڈ بھی بناتے ہیں، ہم اپنے کارتوس بھی بھرتے ہیں یہاں، بلکہ بندوقیں بنانے کی ہمیں ٹریننگ دی جاتی ہے۔ یہ حال ہے، ماں باپ ان کو بھیجتے ہیں دینی تربیت کے لیے، اور وہاں جا کر جو ان غریب بچوں کو تربیت دی جا رہی ہوتی ہے وہ ایسی کہ جو بعد میں ان کو جہاد کے نام پر شدت پسندی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، غلط طور پر استعمال کیا جاتا ہے، فساد پھیلانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ماں باپ بیچارے اس امید پر بیٹھے ہیں کہ کم از کم دینی علم حاصل ہو جائے گا، ہمارا بچہ بچ جائے گا، لیکن یہ پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کن ہاتھوں میں ہے، جو اپنے مفاد کے لیے ان بچوں سے مذہب کے نام پر خون کروانے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ بس اس فساد سے بچنے کے لیے یہ معاشرے کا کام ہے کہ، اور وقت کی حکومت کا کام ہے کہ ایسے طبقے کو سنبھالیں، انہیں دھتکارنے کے بجائے انہیں سینے سے لگائیں، ان کو جذباتی چوٹیں پہنچانے کے بجائے زیادہ بڑھ کر ان کے جذبات کا خیال رکھیں، کیونکہ یہ کمزور طبقہ جو ہے جذباتی طور پر بہت زیادہ حساس ہوتا ہے، اس کے جذبات کو تعمیری رخ دینے کی کوشش کرنی چاہیے معاشرے کو، اور اس وقت تک نہیں ہو سکتی ہے بات جب تک ان سے انتہائی احسان کا سلوک نہ کیا جائے۔ اور یہ بات جہاں معاشرے میں محروم طبقے کو عزت دلوانے والی ہوگی، وہاں معاشرے کے امن اور سلامتی کی بھی ضامن ہو جائے گی، اور پھر یتیموں کی خبر گیری کرنے والے اور مسکینوں کا خیال رکھنے والے اللہ تعالیٰ کے پیار کے بھی مورد بنتے ہیں۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اور یتیم کی دیکھ بھال کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے، جنہوں نے دو انگلیاں اپنی کھڑی کر کے بتایا کہ اس طرح، یعنی ایسا شخص میرے قریب ہوگا۔ پھر ایک روایت میں آپ نے فرمایا کہ مسلمانوں کے گھروں میں سے بہترین گھر وہ ہے جس میں یتیم کی پرورش کی جائے۔ ایک روایت میں آتا ہے، آپ نے فرمایا کہ انسان کی بدبختی کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقارت کی نظر سے دیکھے۔ غریبوں کو، مسکینوں کو جو حقارت کی نظر سے بعض لوگ دیکھتے ہیں، ان کے لیے بڑی سوچ والی، فکر والی بات ہے۔ یہاں میں یہ ضمن ذکر کر دوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت میں یتیموں کی خبر گیری کا نظام ہے۔ پاکستان میں بھی ایک کمیٹی بنی ہوئی ہے جو باقاعدہ جائزہ لے کر ان کی تعلیم کا، ان کے رہن سہن کا مکمل خیال رکھتی ہے، اور اسی طرح دوسرے ممالک میں بھی، خاص طور پر افریقن ممالک میں بھی اللہ کے فضل سے کوشش کی جاتی ہے کہ ان کی ضروریات پوری کی جائیں۔ تو ایک فنڈ ہے اس کے لیے، یتامہ کی خبر گیری کے لیے، اس میں بھی احباب جماعت کو دل کھول کر مدد کرنی چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ یتیموں کی ضروریات پوری کی جا سکیں۔ اسی طرح غریب بچوں کی شادیوں کے لیے
جب اس خلیفۃ المسیح راوی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے مریم فنڈ کی تحریک کی تھی. شروع میں تو اس طرف بہت توجہ تھی اور جماعت نے بھرپور حصہ لیا. بچیوں کی شادیوں میں کوئی روک نہیں تھی, اب بھی اللہ کے فضل سے روک تو نہیں ہے, لیکن جس کثرت سے, جس شوق سے حصہ لے یا جماعت کے افراد حصہ لے رہے تھے اس میں اور چندہ دیتے تھے, رقمیں آ رہی تھیں, اس طرح اب نہیں آ رہی. اس طرح بھی جماعت کو اور خاص طور پر مخیر جو حضرات ہیں ان کو توجہ کرنی چاہیے. یہ یتیموں, غریبوں اور مسکینوں سے اس نے سلوک ہے جو یقیناً ان اس نے سلوک کرنے والوں کے لیے جنتی خوشخبری دیتا ہے. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے دارالسلام کی خوشخبری دیتے ہیں کہ انہوں نے اس دنیا میں چند لوگوں کی بہتری اور سلامتی کے لیے کوشش کی, ان کی تکلیفوں کو دور کرنے کی کوشش کی. ایک روایت میں آتا ہے, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی حفاظت اور رحمت میں رکھے گا اور اسے جنت میں داخل کرے گا جو کمزوروں پر رحم کرے, ماں باپ سے محبت کرے اور خادموں اور نوکروں سے اچھا سلوک کرے. پھر معاشرے کی سلامتی اور صلح اور محبت کی فضا پیدا کرنے کے لیے فرمایا, قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں, کہ ہمسایوں سے اچھا سلوک کرو. اور صرف رشتہ دار ہمسایوں سے اچھا سلوک نہیں کرنا کہ اس میں 100% بے نفسی اور صرف خدا تعالیٰ کی رضا کے لیے اس میں سلوک نظر نہیں آتا, بلکہ غیر رشتہ داروں سے بھی کرنا ہے. رشتہ داروں سے اس نے سلوک تو پسند اور ناپسند کا سوال اس میں آ جاتا ہے. حقیقی عابد, حقیقی اللہ تعالیٰ کے بندہ جو اس کی رضا حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے, اس کا تب پتہ لگے گا کہ غیروں سے بھی حسن سلوک کرو. جو غیر رشتہ دار ہمسائے ہیں ان سے بھی حسن سلوک کرو. ہمسایوں کا حقوق کا خیال رکھنے کی اس قدر تلقین کی گئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور اس قدر تواتر سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح توجہ دلائی گئی کہ آپ نے فرمایا کہ مجھے خیال ہوا کہ شاید اب ہمارے ہمسائے جو ہیں ہماری وراثت میں بھی حصہ دار بن جائیں گے. تو یہ ہمسائے کی اہمیت جو ہے یہ احساس دلانے کے لیے ہے کہ اس کا خیال رکھنا, اسے اس میں سلوک کرنا, اس کی روٹیات کو پورا کرنا بہت اہم ہے, کیونکہ یہ بھی ہمسائے ہیں جو گھر کی چار دیواری سے باہر قریب ترین لوگ ہیں. اگر یہ ایک دوسرے سے حسن سلوک نہ کریں, ایک دوسرے کے لیے تکلیف کا باعث بنیں, تو جس گلی میں یہ گھر ہوں گے جہاں حسن سلوک نہیں ہو رہا ہوگا, وہ تو گلی فساد کی جڑ بن جائے گی. اس گلی میں پھر سلامتی کی خوشبو نہیں پھیل سکتی. گھر سے باہر نکلتے ہی سب سے زیادہ آمنا سامنا ہمسایوں سے ہوتا ہے. ان کو اگر دل کی گہرائیوں سے سلامتی کا پیغام پہنچائیں گے تو وہ بھی آپ کے لیے سلامتی بن جائیں گے. ان مغربی ممالک میں عموماً ہر کوئی اپنے میں مگن رہتا ہے. ان لوگوں کی ایک زندگی بن گئی ہے کہ اپنا گھر یا اپنے بہت قریب ہے. تو ہمسائے کا وہ تصور یہاں ہے ہی نہیں جو اسلام نے ہمیں سکھایا ہے. یہی اسلام کی خوبی ہے, ہر بظاہر چھوٹی سے چھوٹی بات کو بھی کی طرف بھی توجہ دلا دی اور پھر اس کے نتیجے کے طور پر بڑی بڑی جنتوں کی خبریں دیں, تاکہ ہر طرح سے معاشرے میں سلامتی پھیلانے کے لیے کوشش کرے ہر مومن.
تو جب ان لوگوں سے سلامتی کا پیغام پہنچاتے ہوئے ہم تعلق رکھیں گے, جب ان لوگوں کو یہ پتہ چلے گا کہ یہ لوگ بے غرض ہو کر ہم سے تعلق رکھ رہے ہیں, یہ ہماری ہمدردی کے لیے ہیں, تعلق ان کے ہمارے سے تعلق ان کے ہماری ہمدردی کے لیے ہیں, تو یہ خوش بھی ہوتے ہیں لوگ, حیران بھی ہوتے ہیں کیونکہ اس کی عادت نہیں ان کو. اور ان باتوں کا ان کا اس اظہار کا, خوشی کے اظہار کا ان کی باتوں اور خیالات سے بڑا واضح پتہ لگ رہا ہوتا. اس تعلق کو بڑھانے کی وجہ سے فطرت کی جو آواز ہے, فطرت تو ہر ایک سے یہ چاہتی ہے کہ نیکی کا سلوک ہو, اگر نیک فطرت ہے تو وہ فطرت کی آواز ان کے اندر بھی انگڑائی لیتی ہے, وہ بھی اس بات پر خوش ہوتے ہیں کہ ہمارے ہمسائے ہمارے سے نیک تعلق کی وجہ سے رابطہ رکھ رہے ہیں, مفاد یا ذاتی منفرد حاصل کرنا ان کا مقصد نہیں ہے, الا ماشاء اللہ اکثریت جو ہے اس بات پہ خوش ہوتی ہے. جب سے میں نے ان مغربی ممالک کے رہنے والوں کو خاص طور پر ہمسایوں سے اچھے تعلق رکھنے کی طرف توجہ دلائی تھی, بعض جگہ سے بہت خوش کن رپورٹس آئیں, وہی لوگ جو پاکستانی یا ایشین مسلمان ہمسایوں سے خوفزدہ تھے, جب ان کے یہ تعلق بڑھنے شروع ہوئے عید بقرعید پر, ان کے تہواروں پر جب تحفے ان کی طرف جانے شروع ہوئے, تو اس کی وجہ سے ان میں نرمی پیدا ہونی شروع ہو گئی, ان کے خوف بھی دور ہوئے. وہی لوگ جو اسلام کو شدت پسند اور امن برباد کرنے والا مذہب سمجھتے تھے, اسلام کی سلامتی کی تعلیم سے متاثر ہو رہے ہیں. مسجد فضل کے حلقے میں بھی 2 سال سے ہمسایوں کو بلا کر ان کی دعوت وغیرہ کی جاتی ہے, تو علاوہ اس ذاتی تعلق کے جو لوگ اپنے طور پر گھروں میں بھی کرتے ہوں گے, تو اس سال بھی اس فنکشن انہوں نے کیا تھا, اس میں شامل ہوا تھا. تو میں نے ہمسایوں سے تعلق کے تعلق میں اسلامی تعلیم جب ان کے سامنے پیش کی, تو سب نے حیرت اور خوشی سے اس کو سنا اور اس کا اظہار کیا اور شکریہ ادا کیا, اور اب تک بھی مختلف حوالوں سے مختلف موقعوں پر ان ہمسایوں کے مجھے خطوط آتے رہتے ہیں, کارڈ بھی آتے رہتے ہیں. تو سب ہمسایوں سے حسن سلوک جہاں سلامتی کی ضمانت ہے, وہاں تبلیغ کا بھی بہترین راستہ کھل جاتا ہے. اگر مذہب سے دلچسپی نہیں ہے ان لوگوں میں, تو کم از کم ایسے لوگوں کے ذہنوں سے اسلام کے خلاف جو زہر بھرا گیا ہے وہ نکل جاتا ہے. اگر ہمسائیگی کی وسعت ذہن میں ہو تو پوری دنیا میں سلامتی اصولوں کی بنیاد پڑ سکتی ہے, دنیا سے فساد دور ہو سکتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ہمسائیگی تو 100 کوس تک بھی ہوتی ہے, بس آج جب کہ احمدی دنیا کے 185 زائد ممالک میں ہیں, شاید تھوڑے ہیں یا زیادہ ہیں بعض علاقوں میں, اپنے ارد گرد کے اگر 100-100 میل کے علاقے کو بھی اپنی سلامتی کے پیغام سے معطر کر دیں, تو دنیا کے ایک وسیع حصے میں اسلام کے بارے میں جو غلط فہمیاں ہیں, اس کے خلاف جو پرتشدد ہونے اور ظلم کرنے والا الزام لگایا جاتا ہے, وہ سب داغ دھل سکتے ہیں. آج احمدی کے علاوہ کوئی نہیں جو اسلام کی سلامتی کی تعلیم کو دنیا میں پھیلا سکے. اگر ہم نے بھی اپنی ذمہ داریاں صحیح طور پر ادا نہ کیں, تو ہم اس عہد پر عمل کرنے والے نہیں ہوں گے جو ہم نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا, ہم کوتاہی کر رہے ہوں گے اس کی, اس عہد کی جو اس پورا کرنے کی میں جو ہم نے اس زمانے کے امام سے باندھا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ
تمہارے تعلقات دار محبت کے جسے تمہارے حقیقی مسلمان ہونے کا پتہ چلے مزید وسیع ہونے چاہیے اور وسیع ہونے چاہیے کہ کیونکہ تمہارے تعلقات کی جتنی وسعت ہوگی میرا وسعت ہوتی جائے گی. پورا امن اور سلامتی بکھیرنے والا معاشرہ اتنا وسیع ہوتا چلا جائے گا. کس حد تک وسعت دینی ہے؟ سارے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے اس نے. ایک تو ہمسائیگی کو نہیں پوری لپیٹ میں لے لیا ہے, پھر فرمایا کہ تمہارے ہم جلیس جو ہیں, جو مجلسوں میں تمہارے ساتھ ہیں, جو کام کرنے والے ہیں تمہارے ساتھ, دفتروں میں تمہارے ساتھ ہیں, کاروباری جگہوں پر تمہارے ساتھ ہیں, وہ سب تم سے ان سب پر تمہارے سے احسان کے سلوک کی توقع کی جاتی ہے. پھر میٹنگز ہیں, اجلاس ہیں, جلسے ہیں آپس کے معاشرے میں بھی, تو یہاں بھی پیار اور محبت اور احسان کا سلوک کرنے کا حکم ہے. اب اگر اتنا وسیع معاشرے کے حقوق کا اسلام نے حکم دیا ہے کہ اگر تصور کرے انسان تو کوئی رہ ہی نہیں جاتا, اور یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ دل میں کسی بھی شخص کے خلاف کسی بھی قسم کی قبض ہو, بلکہ کھلے دل سے ہر ایک کو سلامتی کا تحفہ بھیج رہا ہوگا انسان. کوئی دل میں رنجش رہ ہی نہیں سکتی. بعض دفعہ اجتماعوں پر, جلسوں پر بعض بدمزگیاں ہو جاتی ہیں, اور پھر جلسہ بھی آ رہا ہے, اجتماعات بھی آ رہے ہیں, تو اگر یہ سوچ ہو کہ میرے سے ان سب کے لیے احسان کے جذبات کے سوا کوئی کسی قسم کا اور اظہار نہیں ہونا چاہیے, تو یہی چیز ہے جس سلامتی میں, جو معاشرے میں سلامتی پھیلانے والی ہو جائے گی, اور اس میں سلوک سے لوگ ایک دوسرے سے اچھے تعلقات بنانے والے ہو جائیں گے. پھر معاشرے پر سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سلامتی کے پیغام کو دوسروں تک پہنچاؤ. جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے, سلام کو رواج دو اپنوں میں بھی اور غیروں میں بھی. اور یہ اس لیے, اور جب سلام کسی کو کوئی کرے تو دوسرے کے لیے, یہ مسلمان کے لیے حکم ہے کہ اس کو پہلے سے بڑھ کر لٹاؤ سلامتی. جب ایسی سلامتی ایک مسلمان معاشرے میں, ایک احمدی معاشرے میں لٹائی جا رہی ہوگی تو ہر قسم کے جھگڑوں اور فسادوں اور لڑائیوں اور رنجشوں کی بہتری نہیں ہو جائے گی, ختم ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ احسان کا جواب احسان سے دو, اور سلام جو سلام کے بارے میں بھی آیا ہے, جب سلام کرو تو آسن رنگ میں اس کو لٹاؤ. تحفے کے بارے میں آیا کہ کوئی تمہیں تحفہ دے تو بہترین رنگ میں اس کو لٹاؤ, یا کم از کم ویسا ہی اس کو لٹا دو. ایک دفعہ ایک مجلس میں ایک شخص آیا جس نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو السلام علیکم کہا اور بیٹھ گیا. آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پھر دوسرا شخص آیا, اس نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ نے فرمایا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تیسرا شخص آیا, اس نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے فرمایا, جواب دیا وعلیکم السلام یا وعلیکم السلام. اس پہ ایک شخص نے, صحابی کے قریب بیٹھے ہوئے, پوچھا کہ باقی دو کو تو آپ نے بڑا اچھا لمبا جواب دیا دعائیہ کلمات کہے, اس کو صرف وعلیکم کہا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ انہوں نے جتنا سلام کیا تھا اس میں گنجائش تھی کہ میں بہتر کر کے لٹا سکتا, اس لیے میں بہتر کر کے ان کو واپس کرتا ہوں سلام. لیکن اس شخص نے بہترین دعائیہ کلمات کہے, اس کے علاوہ کچھ اور جواب بنتا نہیں تھا, تو میں نے کم از کم اس حکم کے تحت کہ وہی چیز لٹا دو, میں نے وعلیکم کہہ کر اس کو اسی طرح کا سلام واپس کر دیا. تو یہ ہے
سلامتی پہنچانے کے طریقے اور اسوہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا. پھر فرمایا کہ جو صاحب بل جمبے سے مراد بل جم سے یہ بھی مراد ہے کہ ساتھ کام کرنے والے ہیں, جیسے پہلے میں نے کہہ دیا ماتحتی میں کام کرنے والے ہیں, افسران والا ہیں, ان سب کے لیے نیک جذبات ہونے چاہیے, ان سب کو سلامتی کا پیغام پہنچانا چاہیے. پھر فرمایا کہ مسافروں سے بھی یہ سلوک کرو, سفر میں جو ایک تھوڑے سے عرصہ کے لیے ساتھ ہوتا ہے اس میں بھی تمہارے اندر حسن و احسان کی تصویر نظر آنی چاہیے, تاکہ یہ معمولی وقتی تعلق بھی جو ہے یہ بھی کوئی بد اثر نہ چھوڑے. تو یہ ہیں خدا تعالیٰ کے کی اپنے بندے سے توقعات, کہ کوئی معمولی سا بھی ایسا موقع پیدا نہ ہو جو معاشرے میں فساد یا جھگڑے کا باعث بنے. پھر فرمایا ان سے بھی یہ نیک سلوک ہو جن کے دائیں ہاتھ تمہارے مالک ہیں, تمہارے ماتحت ہیں, تمہارے ملازم ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ سب جاندار جو تمہارے قبضے میں ہیں ان سے احسان کا سلوک کرو. تو یہ ہے کمزور طبقے کی غلاموں کی عزت قائم کرنے کا اسلامی حکم, کہ جن کو تم اپنا غلام سمجھتے ہو جو تمہارے ملازم ہیں ان سے بھی سختی اور ظلم نہ کرو. حکم یہ ہے کہ ان سے بھی کوئی ایسا کام نہ لو جو ان کی طاقت سے باہر ہو, اگر کوئی ایسا مشکل کام ہو تو پھر ان کا ہاتھ بٹاؤ. تو یہ ہیں وہ اصول جن سے معاشرہ صلح جو اور سلامتی پھیلانے والا بن سکتا ہے. یہی اصول ہے کہ ہر وقت ذہن میں ہو کہ میں نے احسان کرنا ہے, جس سے محبتیں جنم لیتی ہیں, جن سے ملازم بھی مالک کے لیے قربانیاں کرنے والے ہوتے ہیں, ورنہ ملازم سے بھی اگر اس کی طاقت سے بڑھ کر کام لیا جائے تو یہ نفرتوں کے بیچ ان لوگوں کے دلوں میں بوتے ہیں, پھر جو آخرکار سلامتی کی بجائے فساد پر منتج ہوتے ہیں. اس آیت کے آخر میں فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا, یعنی اللہ تعالیٰ اس شخص کو پسند نہیں کرتا جو متکبر اور شیخی بگاڑنے والا ہو. جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ یہ آخری حکم دے کر یا اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کر کے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ان باتوں پر عمل نہیں کرتا وہ متکبر ہے, نہ وہ اللہ کا سچا عابد بن سکتا ہے, اور پھر اس وجہ سے اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے انبیاء کو بھی قبول نہیں کرتا. یہ تمام انبیاء کی تاریخ ہمیں یہی بتاتی ہے, بلکہ اس تکبر کی وجہ سے شیطان کے پیچھے چلنے والا ہوتا ہے, کیونکہ شیطان نے بھی تکبر کی وجہ سے ہی انکار کیا تھا. تو اس زمانے میں بھی دیکھ لیں, یہ ان لوگوں کا تکبر ہی ہے جو انہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو ماننے سے روک رہا ہے یا اس راستے میں روک بنا ہوا ہے. اور یہی تکبر ہے جو حقوق العباد ادا کرنے میں بھی روک بنتا ہے, جن کے متعلق خدا تعالیٰ اپنی ناپسندگی کا اظہار فرمایا ہے. یہ لوگ جو تکبر کرنے والے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں ناپسندگی کا اظہار فرما چکا ہے, اس لیے یہ لاکھ سلامتی کے دعوے کریں اور اس کے لیے کوشش کریں یہ کامیاب نہیں ہو سکتے, اس لیے کہ انہوں نے اس تکبر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے امام کا انکار کیا. اور اس وجہ سے اس سلامتی سے محروم ہو گئے ہیں جس کا آنا صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. سلامتی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے. اگر اللہ تعالیٰ کے پیاروں سے تکبر کا سلوک کرو گے, ان کا انکار کرو گے,
تو سلامتی سے بھی محروم ہو جاؤ گے. بس ہماری خوش قسمتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس امام کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائی, اس لیے ہمیں ان باتوں پر غور کرتے ہوئے حقیقی عابد اور صحیح رنگ میں نیک اعمال مجالانے کی کوشش کرنے والا بننا چاہیے, ورنہ یہ نہ ہو کہ ہم میں سے کوئی اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدگی کی لپیٹ میں آ جائے اور پھر ان نعمتوں سے محروم ہو جائے جو اللہ تعالیٰ نے ایک مومن کے لیے پیدا کی ہیں, ان بشارتوں سے محروم ہو جائے جو اللہ تعالیٰ نے مومن بندے کو دی ہیں. بس اللہ تعالیٰ کے حضور جھکتے ہوئے اس سے مدد مانگتے ہوئے ہمیں اپنے جائزے لینے چاہیے. اگر ماضی میں کمیاں کوتاہیاں ہو گئی ہیں تو خدا تعالیٰ کی رحمت طلب کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ بڑا رحیم ہے. اللہ فرماتا ہے کہ غلطی سے تم غلط کوئی کام کرتے ہو تو میں معاف کرنے والا ہوں. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت طلب کرنی چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ کا سلامتی کا پیغام ہمیں پہنچے, ہم اور ہم اس کی بخشش کی لپیٹ میں آ جائیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مومن حسین ہوتا ہے, جس طرح ایک خوبصورت انسان کو معمولی اور ہلکا سا زیور بھی پہنا دیا جائے تو وہ اسے زیادہ خوبصورت بنا دیتا ہے. اگر وہ بد عمل ہے تو پھر کچھ بھی نہیں. انسان کے اندر جب حقیقی ایمان پیدا ہو جاتا ہے تو اس کو اعمال میں ایک خاص لذت آتی ہے اور اس کی معرفت کی آنکھ کھل جاتی ہے. وہ اس طرح نماز پڑھتا ہے جس طرح نماز پڑھنے کا حق ہوتا ہے. گناہوں سے اسے بیزاری پیدا ہو جاتی ہے, ناپاک مجلس سے نفرت کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ اور رسول کی عظمت اور جلال کے اظہار کے لیے اپنے دل میں خاص جوش اور تڑپ پاتا ہے. ایسا ایمان اسے حضرت مسیح کی طرح صلیب پر بھی چڑھنے سے نہیں روکتا. وہ خدا تعالیٰ کے لیے اور صرف خدا تعالیٰ کے لیے حضرت ابراہیم کی طرح آگ میں بھی پڑ جانے سے راضی ہوتا ہے. جب وہ اپنی رضا کو رضاء الہی کے ماتحت کر دیتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ جو علیم بالذات الصدور ہے اس کا محافظ اور نگران ہو جاتا ہے اور اسے صلیب پر سے بھی زندہ اتار لیتا ہے اور آگ میں سے بھی صحیح سلامت نکال لیتا ہے. مگر ان عجائبات کو وہی لوگ دیکھا کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ پر پورا ایمان رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہم سب کو کامل الایمان بنائے اور ہمیشہ اپنی پسندیدگی کی نظر ہم پر ڈالتے ہوئے ہمیں ہر آگ سے سلامت نکالتا رہے اور ہم ہر دم اس کی رحمت اور بخشش اور فضل کے نظارے دیکھتے رہیں. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم